دو اصطلاحیں، ایک حج اکبر کی، ایک یوم حج اکبر کی. حج اکبر مشہور یہ ہے کہ جمعے کو اگر یوم عرفہ ہو تو وہ حج اکبر ہے، لیکن یہ اصطلاح ناجائز اور باطل، شریعت میں ایسا کچھ نہیں. بلکہ حج اکبر جو قرآن میں ہے وہ ہر حج حج اکبر، اور حج کو حج اکبر عمرے کے مقابلے میں کہتے ہیں. وہ عمرہ حج اصغر ہے اور اس مقابلے میں حج حج اکبر ہے، خواہ وہ قران ہو، تمتع ہو یا افراد ہو، اور وہ کسی بھی دن آئے، جمعے کو آئے، ہفتے کو آئے، اتوار کو آئے، عمرے کے مقابلے میں ہر حج حج اکبر ہے.